आदाब, मैं हूँ रेहान सैयद और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कराची में स्ट्रीट क्राइम्स के हवाले से। आपको बताऊंगा जो स्ट्रीट क्राइम्स है उसकी इस वक्त कराची शहर में क्या सूरत हाल है, कितने लोग इस साल जो है वो मारे जा चुके हैं, जबकि सिर्फ रमज़ान में जो है वो कितने लोगों को मोबाइल छीनने के दरमियान जो है वो मारा गया है। हुकूमत ने एक स्पेशल जो SIU है पुलिस का उसको जिम्मेदारियां सौंपी गई थी, उसकी कारकर्दगी जो है वो क्या रही है हम आपको आज की इस वीडियो में इस हवाले से भी जो है वो बताएंगे। जबकि आखिरी मौजू होगा हमारा वो होगा IG सिंध कि IG सिंध ने गुज़श्ता रोज़ जो है वो एक इफ्तार अशाइया दिया था सहाफ़ियों के एजाज़ में। वहाँ पर उन्होंने किस किस्म का जो है वो शिकवा किया है सहाफ़ियों से, हम इस हवाले से भी आपको आज की इस वीडियो में मुकम्मल आगाह करेंगे। देखें, आप सबके इल्म में है कि जो कराची है वहाँ पे जो स्ट्रीट क्राइम का मसला है ये आज का नहीं है, ये सालों का है। पहले कहा जाता था कि इस पे जो है वो इस तरीके से कंट्रोल हम कर रहे हैं, फिर कहा जाता था जी हम तो अब नफरी बढ़ा रहे हैं, स्पेशल काम कर रहे हैं। लेकिन जो आज के नताइज हैं वो ये हैं कि इस साल जो कराची शहर है उसके अंदर मोबाइल छीनने के दौरान और डकैतियों के दौरान जो है वो 53 के करीब अफराद जो है वो अपनी जान से गए हैं। और सिर्फ रमज़ान के इस मुबारक महीने के अंदर 13 अफराद जो हैं वो मोबाइल छीनने के दौरान गोली लगने से जो है उनका है। ये एक लम्हाए फिक्रिया है हुकूमत के लिए, क्योंकि हम देख रहे हैं कि हुकूमत तो 10 दिन से बहुत ज़्यादा बयानात दे रही है टीवी के ऊपर, और हमारे जो वज़ीर दाखिला है उनका तो ये कहना है कि जो मीडिया है वो इसको बढ़ा चढ़ा कर पेश कर रहा है, जिससे लगता है ऐसा है कि वज़ीर दाखिला साहब के लिए ये जो 13 जाने गई है रमज़ान में इसकी इतनी ज़्यादा अहमियत नहीं है। और उनका ये कहना है कि जो मीडिया है वो इस मामले को बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ा कर पेश कर रहा है, जबकि कराची शहर में रहने वाले अफराद इस बात को अच्छी तरीके से जानते हैं कि यहाँ पर कोई भी शख्स जो है वो महफूज नहीं है, और मोबाइल छीनना, रकम छीनना ये एक मामूल की बातें हैं। आप देखें कि एक तरफ इतनी ज़्यादा बात की जा रही थी स्ट्रीट क्राइम्स के हवाले से, तो दूसरी तरफ कल जो है वो नई कराची के अंदर 2 अफराद जो हैं वो अपनी जानों से गए हैं, जिनमें एक बुजुर्ग थे और दूसरे जो लड़का था उसकी उम्र जो है वो निस्बतन जो है वो बुजुर्ग के मुकाबले में कम थी। तो एक तरफ तो हुकूमत के हमें ऐलानात जो है वो नज़र आ रहे हैं कि हुकूमत कहती है हम ये कर रहे हैं, लेकिन जो ज़मीन पर प्रोग्रेस है वो अभी तक जो है वो नज़र नहीं आ रही है। और वो हम ये कह सकते हैं कि 0/0 है, क्योंकि अभी तक कोई ऐसी गिरफ्तारी सामने नहीं आई है कि जो 13 लोगों को मारा गया है वो किसने मारा है। और अब तो हुकूमत ने SIU जो स्पेशल इन्वेस्टिगेटिव यूनिट है अब तो वो कराची के मामलात के हवाले से जो है उसको टास्क दिया गया है, लेकिन उसने भी किसको गिरफ्तार किया है और किनको पकड़ा है इस हवाले से अभी कोई तफसीलात जो है वो सामने नहीं आई है। और इस टाइम शहर में एक गहमा गहमी है, ईद करीब आ रही है, और दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि स्ट्रीट क्राइम के जो मामलात हैं वो थमने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। हालांकि इतनी इदारे हैं हुकूमत के जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, पुलिस है, रेंजर्स है, स्पेशल ब्रांच है, SIU है, SSU है, CIA है, और जो दीगर एजेंसियां हैं वो अलग हैं। अगर ये सब लोग मिलकर काम करें तो ये इतना बड़ा मसला है नहीं कि कराची से स्ट्रीट क्राइम्स जो है वो ख़त्म ना हो सके। लेकिन असल बात यह है कि अब हुकूमत की स्ट्रेटजी इस हवाले से क्या है ये तो हुकूमत ही बेहतर बताएगी, लेकिन पाकिस्तान के पास जो है वो इतने इदारे हैं जो कि सिक्योरिटी के हवाले से काम करते हैं। अगर वो तमाम इदारे मुतहर्रिक हों तो मैं नहीं समझता हूँ कि ये मुश्किल से 1000 मोबाइल स्नैचर्स होंगे कि इनको ना पकड़ा जा सके और करार वाकई जो है वो सज़ा ना दी जाए। लेकिन हमारे यहाँ जिन लोगों को पकड़ा भी जाता है तो वो फिर आगे जाके जो है वो छुट जाते हैं और फिर निकलकर जो है वो फिर वारदातें करते हैं। अब इसमें भी जो पुलिस हुक्काम है वो 2 तरीके की बातों को जो है वो बताते हैं। वो ये कहते हैं कि एक तो वो होते हैं जो कि मामूल के नशई होते हैं, तो उनको तो नशे के लिए पैसे चाहिए होते हैं तो वो फिर ये काम करते हैं, जबकि दूसरी कैटेगरी उन लोगों की है जो कि नए नए इस काम में जो है वो पढ़ते हैं। लेकिन देखें पूरी दुनिया के अंदर ये मामलात हैं, स्ट्रीट क्राइम्स तो न्यूयॉर्क में भी होते हैं, वाशिंगटन में भी होते हैं, लेकिन वहाँ पर जो कानून है वो हरकत में आता है। और मैं आपको अपनी एक प्रैक्टिस बताऊं कि मैं खुद
امریکہ میں کافی عرصے رہا ہوں، تو میرے ایک دوست ہیں جو کہ خود کراچی پولیس میں تھے، تو وہ وہاں پر واشنگٹن میں ایک اسٹور پہ جو ہے وہ کام کرتے تھے، تو وہ مجھے اکثر بتاتے تھے کہ یار ہم شکایت کرتے ہیں، لوگ آتے ہیں باہر شور شرابہ کرتے ہیں اور وہ چلے جاتے ہیں، کیونکہ ان کا علاقہ جو ہے وہ اتنا اچھا علاقہ نہیں تھا، تو انہوں نے کہا کہ وہ چلے جاتے ہیں، ہم پولیس کو بلاتے ہیں، پولیس کہتی ہے یہ جو ہے وہ پریمیسز سامنے والے کی ہے، وہ اجازت نہیں دے رہا، تو بولنے کہ اس قسم کی باتیں ہماری ہوتی رہتی ہیں۔ تو انہوں نے کہا ایک دفعہ ایسا ہوا کہ ایک لڑکا آیا اور اس لڑکے نے مجھے جو ہے نا کچھ کہا، تو اس نے کہا میں مصروف تھا، میں نے سنا نہیں، تو اس نے مجھے اپنی پسٹل دکھائی، تو اور اس کو دکھانے کے بعد وہ جو ہے وہ چلا گیا، تو اس نے بولا کہ میں نے فوراً فون کیا وہاں پر واشنگٹن کی جو پولیس تھی اس کو، تو وہ فوراً ہی گاڑی میرے پاس آ گئی، انہوں نے بولا بتائیں کیا ہے، تو اس نے بولا کہ میں نے یہ کہا کہ اس نے مجھے جو ہے پسٹل دکھائی ہے، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم نے سی سی ٹی وی سے اس لڑکے کی تصویر نکال کے پولیس والوں کو دے دی، تو انہوں نے کہا کہ پولیس والے نے کہا کہ یہ پسٹل دکھانے کا جو معاملہ ہے یہ بڑا اہم ہے، کیونکہ ان صاحب کا یہ کہنا تھا کہ بھئی میں نے تو پولیس والے کو یہ کہا کہ دیکھیں ہم تو بلاتے رہتے ہیں، آپ تو کچھ کرتے نہیں ہیں، تو اس نے کہا کہ دیکھو وہ والے معاملات تو اور ہیں کہ باہر کوئی شور شرابہ کرے، تو لیکن اس نے تمہیں پسٹل دکھائی ہے، یہ ایک سیریس کرائم ہے کہ اس نے تمہیں کیوں جو ہے وہ پسٹل دکھائی، اور اس کے بعد انہوں نے مجھے بتایا کہ وہ پولیس والا اس لڑکے کی تصویر لے کر گیا، اور 25 منٹ بعد وہ پولیس والا دوبارہ میرے پاس آیا اور اس نے کہا کہ آپ میرے ساتھ چلیں، ہم نے بندہ جو ہے وہ دیکھ لیا ہے، آپ صرف اس کو ایک بار اور دیکھیں، کنفرم کریں تو ہم اس کو اٹھاتے ہیں پھر۔ تو وہ پولیس والا ان کو لے کر گیا ایک گلی کے اندر، اور اس گلی کے اندر وہ لڑکا جو ہے وہ کھیل رہا تھا، تو انہوں نے پولیس کو کنفرم کیا کہ یہی ہے، اور اس کے بعد پولیس نے اس لڑکے کو اٹھایا اور گرفتار کر کے وہ لے گئے۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ بھی ایک سیکیورٹی کی ایک صورتحال ہے کہ انہوں نے جب کہا کہ یہ سیریس میٹر ہے تو بندہ پکڑنے میں انہوں نے کوئی دن نہیں لگائے، ان کے پاس اتنی ٹیکنالوجی ہے، اتنا کچھ تھا کہ انہوں نے فوراً ہی جو ہے وہ دھر لیا ہے۔ اب کراچی کے اندر یہ معاملات کیا ہیں، کیوں تھم نہیں رہے ہیں، یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے حکومت وقت کے اوپر، کیونکہ پیپلز پارٹی کی حکومت کو 16واں سال ہے، اور ویسے ہی جو کراچی میں لوگ ہیں وہ شکایت کرتے ہیں کہ یہاں پولیس والے جو ہیں وہ مقامی نہیں ہیں، وہ غیر مقامی، اور اب تو آج میں نے حافظ نعیم الرحمان صاحب کا ٹی وی انٹرویو دیکھ رہا تھا، تو انہوں نے بھی بہت زیادہ اس بات پر زور دیا کہ مقامی اور غیر مقامی کا، تو یہ بھی ایک معاملہ ہے۔ ایسے میں تو حکومت کو زیادہ سنجیدگی سے کام لینا چاہیے اور ان معاملات کو جو ہے وہ حل کرنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ کو بتاؤں کہ گزشتہ روز جو ہے وہ آئی جی سندھ نے جو صحافی ہیں ان کے اعزاز میں افطار عشائیے کا اہتمام کیا تھا، تو اس حوالے سے جو جنگ اخبار ہے اس نے خبر لگائی ہے، تو میں وہ آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں تاکہ آپ کو بھی پتہ چلے کہ آئی جی صاحب جو ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ تو یہ افضل ندیم ڈوگر صاحب ہیں، سینئر رپورٹر ہیں، ان کے نام سے یہ خبر چھپی ہے کہ انہوں نے کہا کہ افطار ڈنر میں ان کے ساتھ آئی جی کے ساتھ کافی وقت جو ہے وہ گزرا، تو کھانے سے پہلے صحافیوں سے مختصر خطاب میں ہلکے پھلکے انداز میں کراچی کی جرائم کی رپورٹنگ کے حوالے سے کرائم رپورٹر سے جو ہے وہ آئی جی نے شکوے کیے۔ انہوں نے حوالہ دیا کہ لاہور میں ایک دن میں اسٹریٹ کی 400 وارداتیں ہوئیں، مگر وہاں کے میڈیا پر کراچی کے اسٹریٹ کرائم کی طرز کی نمایاں کوریج نہیں دیکھی گئی۔ تو یہ دیکھیں، اب ہو سکتا ہے کہ آئی جی صاحب صحیح کہہ رہے ہو، لیکن اگر کسی کی جان جاتی تو یقینی طور پہ میڈیا جو ہے وہ اس کو کور کرتا، لیکن آئی جی صاحب کے پاس زیادہ مفید معلومات ہوں گی۔ لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ دیکھیں، لاہور ہو، پشاور ہو، گجرانوالہ ہو، سرگودا ہو، سندھ ہو، سکھر ہو، نواب شاہ ہو، بدین ہو، پٹیدن ہو، کراچی، حیدرآباد ہو، یہ جو اسٹریٹ کرائم کے معاملات ہیں اس کو تھمنا چاہیے ہے، اس کو ختم ہونا چاہیے ہے، کیونکہ پورے پاکستان میں اتنے خراب جو صورتحال ہے وہ کہیں نہیں ہے جتنی خراب صورتحال اس وقت کراچی شہر کی ہے، اور جس طریقے سے جو فیگر سامنے آتے ہیں تو وہ بھی بڑے الارمنگ ہیں، اور یہ تو وہ فیگرز ہیں جو کہ رپورٹڈ ہیں، جو ان رپورٹڈ چیزیں ہیں وہ تو اس سے بہت زیادہ جو ہے وہ زیادہ ہوتی ہیں۔ پہلے تو کراچی میں ہم یہ سنتے تھے کہ آپریشن کیا جائے گا، آپریشن ہوتے تھے، لیکن اب اتنے زیادہ اسٹریٹ کرائم ہونے کے باوجود کراچی میں کوئی آپریشن جو ہے وہ نہیں کیا جا رہا ہے۔ یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ کچے میں آپریشن کیا جائے، کراچی میں آپریشن کیا جائے، تاکہ ان لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے جن لوگوں نے کراچی کے شہریوں کی زندگی کو جو ہے وہ اجیرن بنایا ہوا ہے۔